पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के हज़ारों स्कूलों के लाखों असातिज़ा 2 माह से तनख्वाहों से महरूम हैं। मामला है क्या? पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन इस हवाले से मौक़िफ़ क्या रखती है? अदायगियाँ क्यों रोकी गईं? जो अदाद शुमार बताते हैं वो 27,000 के करीब ये स्कूल हैं जहाँ पर 3.5 लाख के करीब असातिज़ा हैं जिन्हें तनख्वाहें 2 माह से अदा नहीं की गईं। राना साहब, तशवीशनाक बात है कि लाखों असातिज़ा हैं, उन्हें 2 माह से तनख्वाहों की फराहमी नहीं की गई। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन इस हवाले से मौक़िफ़ क्या रखती है कि किस वजह से अदायगियाँ रोकी गईं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या सर, ये चूँकि ये एक बहुत बड़ा अदारा है और इस अदारा कई सालों से चल रहा था और इसमें हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में तलबा जो है वो तालीम हासिल करते हैं और हुकूमत जो है ये बाकायदा एक तालिब इल्म के हिसाब से 550 रुपये अदा करती है जो लोग इन स्कूलों को चला रहे हैं। फिर इन 550 रुपये के हिसाब से जितने तालिब इल्म होती हैं ये रकम हुकूमत की तरफ से दी जाती है। उन रकमों के बाद ये उसी रकम से उन अदारों के अखराजात को चलाते हैं। असातिज़ा की तनख्वाहें, वहाँ पे पढ़ने वाले तलबा जो हैं उनके दीगर मामला, बिल्डिंग का किराया, बिजली का बिल और दीगर जितने उसमें मामलात हैं वो उसी 550 रुपये पर स्टूडेंट्स के हिसाब से जो इन्हें हुकूमत की तरफ से मिलते हैं उसमें चलाते हैं। नवंबर में एक इंस्पेक्शन होती है, उस इंस्पेक्शन में जो इंस्पेक्शन टीम होती है वो इंस्पेक्शन करने एक बार रिपोर्ट देती है कि बहुत से स्कूलों में बच्चे जो हैं वो मौजूद नहीं हैं और वो बिल्कुल जिस तरह एक होता है ना कि एक जगह पे अगर एक क्लास में 100 बच्चा है और उसकी तादाद 120 बनाई गई है, अगर किसी क्लास में 150 बच्चा है तो उसकी तादाद 300 लिखी गई है। उनका कहना था कि फेक स्टूडेंट्स, ये हुकूमत का मौक़िफ़ था कि फेक स्टूडेंट्स जो हैं उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है और उसकी वजह से फेक स्टूडेंट्स के नाम पर ये पैसे इकट्ठे करते हैं, जिसके बना पर इनका ये पेमेंट जो थी मुख्तलिफ जगहों पर रोक दी गई। जब पेमेंट रुकती है तो इस वक्त में जिस वक्त हुकूमत 1 माह का अरसा गुजर जा रहा है इसमें हमारे कोरोना में, हुकूमत ने बड़े अच्छे इक़दाम भी किए कि फौरी तौर पर लोगों को तनख्वाहें भी देनी शुरू कर दी। अब भी ये जो अप्रैल की सैलरी है इसे भी ट्रांसफ़र करने के अहकाम जारी हो चुके हैं। तो उस वक्त में वो असातिज़ा जो कौम के मामार तैयार करते हैं, अगर उनको तनख्वाह नहीं मिलती और वो स्कूल जिनकी तादाद जहाँ पर लाखों की तादाद में बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं, हज़ारों की तादाद में वहाँ पे असातिज़ा भी हैं, बल्कि लाखों की तादाद में असातिज़ा होंगे, तो उन जगह पर जब ये एजुकेशन का सिस्टम बंद हो जाएगा तो सस्ती तरीन तलीम है ना, 550 रुपये अगर हुकूमत अदा कर रही है तो इतनी सस्ती तलीम किसी जगह मिल नहीं सकती। एक तो उन अदारों के बंद होने से तलबा कहाँ जाएंगे, उनका मुस्तकबिल क्या होगा। फिर इस वक्त में जब कोरोना का मसला है, एक एक घर में फाके चल रहे हैं, उस वक्त में जब तनख्वाहों की अदायगी को रोक देना भी एक बहुत बड़ा मसला है। हमें यहाँ पे राना साहब जो मियाँ शबीर अहमद हाशमी साहब मरकजी सदर हैं अब्सा के, बहुत शुक्रिया मियाँ शबीर साहब इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। मियाँ शबीर साहब, किसी भी माशरे की तामीर व तरक्की में अहम किरदार जो अदा करते हैं वो असातिज़ा हैं, उन्हें जितनी सहूलियात दी जाए कम है, लेकिन हमारे यहाँ तो मामला ही उल्टा है। सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपके जो चैनल के तवज्जुह सर, एजुकेशन का जो 60% जो बोझ है वो प्राइवेट सेक्टर ने उठाया हुआ है और ये यूनिक एजुकेशनल जो सिस्टम है पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन का, ये इंटरनेशनल लेवल पे इसका कोई सानी नहीं है। लोवेस्ट फीस 550 पर स्टूडेंट जो हमें पे किए जाते हैं, लेकिन उसके अगेंस्ट हमने 75% रिजल्ट देना होता है सर। और हमने हमेशा हर कैंपेन में गवर्नमेंट का साथ दिया है, चाहे पोलियो की कैंपेन हो, टेररिज्म हो, जो भी असाइनमेंट हमें दी गई है हमने कभी हर तरह का तावन हमने किया है, हर मसले में हम गवर्नमेंट के साथ खड़े हैं। अब चूंकि संगीन ये मसला है कोरोना का, इसमें लॉकडाउन है, 1 माह से ऊपर स्कूल बंद है, 31 लाख बच्चा जो है अप्रैल 2019 से अब तक हम स्कूलों में पढ़ा रहे हैं। 7,500 हमारा स्कूल है और उसमें जो सिस्ट में मौजूद है, जब आप अभी इनको एंटर करेंगे तो आपको 26 लाख बच्चा ऑन रिकॉर्ड है और 5.5 लाख बच्चा सर ऐसा है कि जो हमने अप्रैल 2019 से अब तक स्कूलों में बैठाया हुआ है, लेकिन गवर्नमेंट ने हमें एक पैसा भी नहीं दिया। टोटल 31.5 लाख बच्चा हम पढ़ा रहे हैं और पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन का जो एनुअल बजट है वो 18 अरब रुपया सिर्फ है, उसमें 31.5 लाख बच्चा बेहतरीन जो है क्वालिटी एजुकेशन हासिल कर रहे हैं और बेहतरीन बोर्ड में पोजीशन ले रहा है, यूनिवर्सिटी में पोजीशन ले रहे हैं। और जबकि हमें जो पेमेंट हो रही है, एक और जो बड़ा एक अहम जो इशू है वो ये है कि 31 लाख बच्चे में हमें सिर्फ 23 लाख बच्चों की पेमेंट हो रही है। 5.5 लाख बच्चा तो हम पहले वो पढ़ा रहे हैं। मियां साहब, इसमें इस खबर की सदाकत कितनी है कि ये कहा जा रहा है कि जो सर्वे रिपोर्ट जारी हुई 2019 में, इंस्पेक्शन टीम ने जो सर्वे किया उसके मुताबिक मुश्तबा बच्चों की तादाद सामने आई जिसकी वजह से ये अदायगियां रोकी गई।
سر ایسا بالکل نہیں ہے، میں اس کو بالکل مذمت کرتا ہوں اور اس کو میں بالکل ریجیکٹ کرتا ہوں یہ رپورٹ کو۔ اب پورا سال بچہ آتا ہے، ایک دن جب یہ سرپرائز ریزلٹ ہوتا ہے، ایم ای آتا ہے، مانیٹرنگ کرتا ہے، اس دن بچہ ایبسینٹ ہوتا ہے، اس بچے کو ایبسینٹ کا بجائے انہوں نے لکھ دیا فیک بچہ ہے، اس کا ریکارڈ موجود ہے۔ میں آج بھی آپ کے چینل کے توسط سے گورنمنٹ کو اور وزیر تعلیم راج صاحب کو میں آج ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جس فورم پر بھی کہیں گے ہم ان فیک بچوں کو جن کا نام ایبسنٹ بچوں کو فیک کا نام دیا جاتا ہے، جس فورم پہ بھی کہیں گے ہم ان کو، ان کے پیرنٹس کو، ان بچوں کو، ان کے بے فارم ان کے آئی ڈی کی کاپیز کو ویریفائی کرانے کے لیے تیار ہیں، اور انشاءاللہ کوئی ایسا بچہ بھی نہیں ہوگا جس کی ہم تو وہ ان کی ڈیمانڈ کرتے ہیں جو 5.5 لاکھ بچہ ہم نے اپریل 2019 سے پڑھایا ہے، اور یہ فیک والا جو ہے بالکل جو ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے، اور ہم ہر لیول پہ جو ہے اس کو ویریفائی کرانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ باقی میاں صاحب، رانا عظیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایڈیٹر فورم ہے ہمارے، وہ آپ سے کچھ بات کرنا میاں چاہتے صاحب مجھے آپ یہ بتا دیں، جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کتنے لاکھ بچہ آپ فری پڑھا رہے ہیں، سارا کچھ کر رہے ہیں، آپ کو حکومت پیسے بھی نہیں دے رہی، کچھ بھی نہیں کر رہی، تو پھر آپ حکومت کے اس اقدام کو چیلنج کیوں نہیں کرتے؟ اور کیا آپ بالکل اتنے عرصے سے فری اگر پڑھا رہے ہیں اتنے لاکھ بچوں کو، تو ایسی کون سی آپ کو اس میں لالچ آ گیا، یا ایسی کون سی آپ کو چیز مل رہی ہے کہ آپ اتنا بڑا رسک لے رہے ہیں؟ یہ سر، یہ جو کیونکہ یہ ادارے جو ہے چل رہے ہیں انٹرنیشنل لیول پہ جو ہے اپریسیشن ہوئی، اور غریب بچوں کے جو کوالٹی ایجوکیشن تھی وہ ان کو مل رہی تھی، بہترین ریزلٹس دے رہے تھے، اور کیونکہ یہ ایک جب علاقے میں یہ سروس مہیا کی جاتی ہے، فری ایجوکیشن کا جو اپرچونٹی ہے وہ لوگوں کو مل رہی تھی، تو ہمیں تو بار بار جو ہے وہ سیکٹری ایجوکیشن سے بھی آج ہم نے ریکویسٹ کی ہے پرسنلی کہ یہ بہت بڑا ایشو ہے، تعلیمی بحران پیدا ہو جائے گا، 31 لاکھ بچہ کہاں جائے گا؟ تو اس میں لیے 550 میں اگر دیکھیں کہ یہ معاملات جو ہے ریزلٹس دیکھیں اوور آل جو ہمارا کنٹریبیوشن ہے کہ 4 لاکھ اساتذہ ہمارے جو ہے ان کو تنخواہیں نہیں دی جا رہی، اور منسٹر صاحب نے آپ کے چینل پہ بھی اور مختلف میڈیا میں بھی یہ کہا کہ 1 ماہ پہلے کہ ہم 3 ماہ کی پیمنٹ پوری جو ہے وہ فوری ادا کر رہے ہیں، اس کے باوجود جو ہے صرف 1 ماہ کی پیمنٹ ایف ایس جو ہمارا پروگرام ہے اس کو دی گئی ہے، اور وہ پیمنٹ بھی میں ان لافلی اس میں 90% جو ہے وہ کٹوتیاں کر کے دی گئی ہیں، اور ابھی آپ کو نوٹیفکیشن بھی ہم شیئر کرتے ہیں کہ آپ جو پیسٹ کا جو ایس او پیز ہیں 80% اٹینڈنس پہ کوئی ایک بھی جو ہے وہ کٹوتی نہیں ہوتی، یہاں ان لافلی جو ہے ہماری کٹوتیاں 90% جو ہے وہ کٹوتیاں دی گئی ان حالات میں جب لوگ ایک دوسرے کی مدد کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں، جبکہ ہمیں جو ہے وہ 1 مہینے کی جو پیمنٹ دی گئی اس میں بھی کٹوتیاں کی ہیں، اور اکثر اسکول ایسے ہیں جن کی 0 پیمنٹ آئی ہے۔ اب دیکھیں کہ ایسے حالات میں جب لوگ ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں، پرائیویٹ سیکٹر ہمیشہ گورنمنٹ کے ساتھ کھڑا ہے، اور اس مشکل وقت میں ہمیں اور ہمارے اساتذہ کو یارو مددگار چھوڑ دیا گیا ہے۔ میں آج آپ کے چینل کے توسط سے ریکویسٹ کرتا ہوں حکام والا سے، وزیر اعلیٰ پنجاب سے اور وزیر تعلیم سے کہ ان مشکل حالات میں جو ہمارا کنٹریبیوشن ہے، ایکچوئل جو ہمارا کنٹریبیوشن ہے کوالٹی ایجوکیشن دے رہے ہیں، اس جو ماڈل ہے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، تو خدارا اس تکلیف کی گھڑی میں، اس جو مشکل وقت ہے اس میں ہمیں جو ہے ریلیف دیا جائے، ہمیں تکلیف سے نہ گزارا جائے۔ صحیح۔ اور یہ جو سارے معاملات فیک والا بچہ فیک ہے یا ایکسٹرا بچے ہیں، اب دیکھیں ایک بار مانیٹرنگ ہوئی، سرپرائز ریزلٹ ہوا، بچہ اس دن اسکول نہیں تھا، اس کے بعد ری ویریفائی ہی نہیں کروایا گیا، اس بچے کو چیک ہی نہیں کیا گیا۔ رانا صاحب، آپ نہیں سمجھتے کہ یہ اگر حکومتی کردار ہے کہ اگر حکومت کو کچھ شبہ ہے کہ کچھ مشتبہ بچے ہیں یا مشکوک بچے ہیں جو انرولمنٹ پہ تو ہیں لیکن حقیقت میں ان کا کوئی وجود نہیں ہے، تو کٹوتی کر کے کم از کم فنڈز تو جاری کیے جائے نا؟ اس طرح تو پورا لاک ڈاؤن ایجوکیشن سسٹم کو کرنے کے مترادف ہے نہیں، یہ بالکل درست ہے۔ اگر کسی جگہ فیک ہے یا وہ چھٹی پہ ہے تو اس کا بالکل اس کو کٹ لگانا چاہیے، کٹ لگانے کے بعد باقی کو پیمنٹ ادا کر دینی چاہیے، یہ ہونا چاہیے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پر افسر شاہی ایسی ہے کہ اگر کسی جگہ پہ کسی کو کوئی فیک نظر آیا ہے تو اس کی تصدیق یا تردید دونوں میں سے جب کیے بغیر ہی اس پہ فیصلہ کر دیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن میں ایک سوال تو ضرور پوچھوں گا ان سے کہ یہ مجھے بتا دیں کہ دیکھیں حکومت اتنے عرصے سے آپ کو پیمنٹیں کر رہی تھی، سب کچھ ہو رہا تھا، آخرکار اچانک کون سی ایسی چیز آ گئی کہ آپ کے فیک بچے جو ہیں جب وہ سامنے لائے گئے تو آپ یہ روک دیا گیا؟ پہلے بھی تو یہ سارا کچھ ہوتا تھا، آپ کا کچھ ذاتی مخالفت تو نہیں ہے نا اس ایجوکیشن کے ڈپارٹمنٹ کے ان لوگوں سے کہ جنہوں نے یہ روکا؟ کوئی نہ کوئی تو دال میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو کالا ہے۔ میاں شبیر صاحب، ایک چھوٹی سی ٹیک۔ جی سر ایسا کچھ بھی نہیں ہے، نہ تو کوئی ہمارا ٹسل ہے، نہ کوئی مخالفت ہے،
بات یہ کہ جب ایک بار آپ بچے کو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ بچہ ایبسنٹ ہے، پھر اس کے بعد اگلے دن نیکسٹ ڈے اس کو ری ویریفائی کرائیں، بار بار چیک کریں. ہم حاضر ہیں ہر وقت، لیکن ہم کہتے ہیں کہ ان حالات میں کم از کم ہمیں پیمنٹ دی جائیں. ان تمام بچوں کو ہم ایک ایک بچہ، ان کے پیرنٹس کو بھی، ان کے تمام ریکارڈ کو اور تک آپ کو رسائی دیں گے، اور ایک ایک بچہ ویریفائی کرانے کے ہم جو ہے مجاز ہیں، اور انشاءاللہ ہم ضرور کرائیں گے. یعنی ری ویریفیکیشن ہونی چاہیے، مستحق تک اس کا حق پہنچنا چاہیے. اچھے واقعی میں ہیں تو تعلیم کے زیور سے یہ آراستہ ہو رہے ہیں تو انہیں روکنا نہیں چاہیے.